اس سوری چ بزرگو دوستو دنیائی لحاظ وچھاں بہترین نمونہ تو ماڈل دنیائی لحاظ فلین چ زبردست کاروبار فلین چ زبردست امیر فلین چ زبردست ڈاکٹر صبح تا شام چ آسان کماوا بعض دفعہ چن یہ گفتگو کران کی مگر تقریباً 99% از والدینن ہند اولادن ہند بچی ایسن بچی ایسن ساری ہند چھو یہ معیار بنی ہوتا تو رب العالمین چھو میتی واریا وہ ان بخشن تشتی واریا وہ ان بخشن کیاز ایسی چھو تعلق پیشتس ربس ون چیوان ہم بچ در بدر گسن مگر تو میرا لگتے جگر ہے میں چھوڑوں گا نہیں آپ کو یہ تائنت سے مکمل واپس اللہ کو ہم سے محبت ہے طرف بیچن میں تا حضرت دیوی جو کبیر رحمت اللہ علیہ تیب کو تا اسپول ہو سے نبی رحمت کو تا وہ ساری بات رب اللہ میں پاسے تو دعا تھے مستجاب تیل اشن تسلا ایک سنی دعا گئی چھت کو اور پھر بھی نامید نہیں ہونے چاہیے اگر اس ایت برحال اس مز رو دی تو اس اس بڑا سنگین عذاب آئیس آواز ہمیس بڑا سنگین عذاب